الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، کل نماز تراویح کے بعد ہم لوگوں نے نیک اور برے لوگوں کے ساتھ سلوک کرنے کے احکام اور آداب کا تذکرہ شروع کیا تھا. کل ہم نے نیک لوگوں کے ساتھ یا برے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے بارے میں ایک بنیادی مسئلہ سنا سمجھا کہ نیک لوگوں کی اچھائیاں اور برائیاں دونوں کا تذکرہ ہونا چاہیے، برے لوگوں کی اچھائیاں اور برائیاں دونوں کا تذکرہ ہونا چاہیے، یا پھر یہ کہ صرف خرابیوں کا تذکرہ کر کے خاموش رہا جا سکتا ہے. تفصیل سے کل بات آپ کے سامنے رکھی گئی. آج جو مسئلہ میں ذکر کرنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بات بتاتی ہے کہ نیک لوگوں کے ساتھ اور برے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے جو اصول ہیں ان میں سے ایک اصول یہ بھی ہے کہ نیک لوگوں سے ان کے ایمان کی وجہ سے محبت کی جانی چاہیے، اور جس قدر ان کے اندر ایمان ہے اس قدر محبت کی جانی چاہیے، اور جو برے لوگ ہیں ان لوگوں کے اندر جس قدر برائی ہے اس قدر ان سے محبت میں کمی لانی چاہیے. اس کے پیچھے اللہ تبارک و تعالی نے بہت بڑی حکمت رکھی ہے. میں پہلے اس حکمت پہ بات کرتا ہوں، پھر اس کے بعد دو اہم تعلیمات اس سلسلے کی آج کے درس میں ذکر کرتا ہوں. یہ ایمان والوں سے ایمان کی وجہ سے محبت کرنا، اور جن لوگوں کے اندر ایمان نہیں ہے یا کمزور ہے یا کم ہے اسی قدر محبت ان سے کم کرنا. ایک ہے تعلقات. تعلقات آپ سب لوگوں سے رکھیں گے، سب لوگوں کے ساتھ معاملات ہیں اس دنیا کے اندر، سب سے اچھے تعلقات رکھیے، اچھا سلوک کیجئے، آپ کی طرف سے بہتر سلوک ہونا ایک الگ ہے. دوسری چیز ہے محبت کا رشتہ، دل سے جن کو جو ہے آپ چاہتے ہیں محبت کا جو رشتہ ہے یہ ایمان کے حساب سے ہونا چاہیے. یہ ایمان کی وجہ سے کیوں ہونا چاہیے اس کے پیچھے ایک بہت بڑی حکمت ہے. مسند احمد کی روایت ہے، حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اوثق عرى الايمان ان تحب في الله وتبغض في الله، کہ ایمان کا سب سے مضبوط کڑا یہ ہے کہ تم اللہ کی خاطر محبت کرو اور اللہ کی خاطر غصہ ہونا سیکھو. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ اس جملے کا مطلب یہ ہے، آپ مان لیجئے کہ جیسے آپ کا جانور ہے، آپ کی سواری کا جانور ہے، جس جانور پر آپ سوار ہو کر جاتے ہیں آتے ہیں گھومتے ہیں پھرتے ہیں سفر کرتے ہیں ضرورت پڑنے پہ جنگ کرتے ہیں، جو بھی ہے آپ کی سواری کا جانور ہے. آپ یہ مان لیجئے کہ آپ کا ایمان آپ کی سواری ہے جس پہ سوار ہو کر آپ اپنی جنت کی طرف سفر کر رہے ہیں. جس طرح مسافر بغیر اپنے سفر کے جانور کے منزل پہ نہیں پہنچ سکتا تو اپنی جانور کی حفاظت کرتا ہے، باندھ کے رکھتا ہے کہیں بھاگ نہ جائے، کہیں نکل نہ جائے، چھوٹ نہ جائے، تو ایسے ہی جب آپ جانتے ہیں کہ آپ کی نجات آپ کے دین و ایمان پر موقوف ہے تو آپ کو بھی اپنے ایمان کو ویسے ہی باندھ کر رکھنا چاہیے جیسے جانور کو کھوٹے سے باندھ کر رکھتے ہیں. آپ اپنے جانور کو جس پہ آپ بیٹھ کر سفر کرتے ہیں جس کے بغیر آپ کا سفر مکمل نہیں ہوتا، آپ کھوٹے سے باندھ کر رکھتے ہیں کہ بھاگ نہ جائے. ایسے ہی اپنے ایمان کو آپ گویا باندھ کر رکھیں، کڑے سے کھوٹے سے باندھ کر رکھیں تا
تاکہ یہ ایمان آپ کے ہاتھ سے نہ چلا جائے اور ایسے کڑے اگر ہیں کہ جن سے آپ اپنے آپ کو اپنے ایمان کو باندھ کر رکھ سکتے ہیں، ان میں سے سب سے مضبوط کڑا یہ ہے کہ آپ اللہ کی خاطر محبت کرنا اور اللہ تعالی کی خاطر غصہ ہونا سیکھیں۔ کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جس آدمی کو یہ طریقہ آ جاتا ہے کہ وہ اللہ کی خاطر لوگوں سے محبت کرتا ہے، ایمان والوں سے محبت کرتا ہے اور اللہ کی خاطر ہی لوگوں سے ناراض ہوتا ہے، تو وہ آدمی اپنے ایمان کو مضبوط کڑے سے باندھ لیتا ہے۔ گویا یہ جو مسئلہ ہے جسے ہم ولا اور برا کہتے ہیں عربی زبان میں، یعنی تعلقات جوڑنے یا قطع تعلق کرنے کی بنیاد کہتے ہیں، اللہ کی خاطر محبت کرنا، اللہ کی خاطر ناراض ہونا، تو یہ ہمارے ایمان کی، دین کی حفاظت کی بڑی مضبوط بنیاد ہے، بلکہ حدیث کے الفاظ میں سب سے مضبوط بنیاد یہ ہے کہ آپ دین و ایمان کی حفاظت کریں گے۔ اس کو ایک دوسری حدیث کی روشنی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا من رأى منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ، تم میں سے جو آدمی کسی منکر کو دیکھے، منکر کہتے ہیں شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ چیز، شریعت کی نظر میں غلط چیز، تو اگر کہیں شریعت کی نظر میں کوئی ناپسندیدہ غلط چیز دیکھتے ہیں تو آپ کو چاہیے فلیغیرہ بیدہ، اپنے ہاتھ سے اسے ہٹانے کی کوشش کرے، یعنی اپنی طاقت، اپنے اسباب، اپنا اقتدار، قوت، اس کے سہارے اس کا خاتمہ کرے۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ، اگر ایسا ہے کہ اس کے پاس اختیار نہیں، ہاتھ سے ہٹانے کی طاقت نہیں ہے، تو پھر فَبِلِسَانِ، اپنے زبان سے اسے دور کرے، غلط کو غلط بتائے، لوگوں کو روکے، منع کرے، ٹوکے۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ، اگر اس کا بھی امکان نہیں، فَبِقَلْبِ، تو اپنے دل سے اس منکر کو منکر جانے، دل سے اس کو برا سمجھے۔ یہ تین درجے اللہ کے نبی نے بتائے، اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، یہ دل سے برا ماننے کا جو معاملہ، یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ، یعنی کم سے کم یہ درجہ تو ہر مومن کے اندر ہونا چاہیے کہ شریعت کی نظر میں کوئی ناپسندیدہ چیز دیکھے تو دل میں اسے برا محسوس ہونا چاہیے، کم سے کم دل سے ماننا چاہیے نہیں یہ غلط ہو رہا ہے، نہیں یہ غلط ہے۔ اور جب آپ یہ کہیں گے اپنے دل سے کہ یہ غلط ہے، آپ دل سے یہ مانیں گے کہ یہ غلط ہے، تو ظاہر بات ہے آپ کے دل کا اثر آپ کی گفتگو میں، آپ کے جسم پر ہوگا، آپ اس غلط کام کے اندر شرکت نہیں کریں گے، آپ وہاں موجود نہیں رہیں گے، آپ وہاں سے ہٹ آئیں گے۔ تو کسی شریعت کی مخالفت کا کام دیکھتے ہیں، شریعت کے نظر میں ناپسندیدہ کام دیکھتے ہیں، تو آپ سے کہا گیا کم سے کم دل سے آپ کو برا ماننا ہے، اور اگر اللہ نے ممکن زبان دی ہے، بول سکتے ہیں، موقع محل آئے تو آپ بولیے، زبان سے روکیے، اور اگر اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے، آپ کے پاس طاقت اللہ نے دی قانون کی شکل میں، یا آپ ذمہ دار بنائے گئے، تو آپ اپنے ہاتھ، یعنی اپنی طاقت، اپنا قانون استعمال کیجیے، لیکن انکار منکر ہونا چاہیے۔ یہ تو بتایا، اور یہ بتانے کے بعد جو اللہ کے نبی نے کہا وہ کیا ہے؟ کہا یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے، وہ دل سے برا ماننے والی بات ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اگر ایمان والے ہیں تو برائی دیکھ کر آپ کے دل میں اس کے لیے ناراضگی ہونی چاہیے، اور کم سے کم دل کا معاملہ تو کسی کا اختیار نہیں، اس پر تو آپ کا اختیار ہے، آپ کو زبان پر ہاتھ سے روکنے کی طاقت آپ کے اختیار میں نہیں ہو سکتی، زبان سے روکنے کا امکان یا طاقت آپ کے پاس نہیں ہو سکتی، لیکن دل تک کسی کی رسائی نہیں، وہ تو صرف اللہ جانتا ہے۔ دل سے غلط کو غلط جاننا، اس پر تو سب کو اختیار ہے، اسی لیے کہا ایمان کا یہ سب سے کمزور درجہ یہ تو باقی رہنا چاہیے۔ آپ ان دو حدیثوں کو اگر نوٹ کر کے دیکھیں گے تو یہ مسئلہ اسلامی شریعت بتاتی ہے، آپ ایمان والے ہیں، ایمان سے آپ کو محبت ہونی چاہیے، آپ ایمان والے ہیں تو آپ کو کفر سے نفرت ہونی چاہیے، آپ ایمان والے ہیں توحید سے آپ کو محبت ہونی چاہیے، شرک سے آپ کو نفرت ہونی چاہیے، آپ ایمان والے ہیں سنت سے محبت ہونی چاہیے، بدعت سے نفرت ہونی چاہیے، آپ ایمان والے ہیں آپ کو نیکی سے محبت ہونی چاہیے، گناہ سے نفرت ہونی چاہیے، آپ کو ایمان، توحید، سنت، یہ جو باب ہیں، اس کے جو مقامات ہیں، یہاں سے محبت ہونی چاہیے، کفر، شرک اور اس سے جڑے جو گناہ کے جو مقامات ہیں، ان سے آپ کو نفرت اور ناراضگی ہونی چاہیے۔ اسلامی شریعت نے یہی ضابطہ ہم اور آپ کو سکھلایا کہ اچھے اور برے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے جو اصول ہیں، ان میں سے ایک بنیادی اصول یہ ہے کہ لوگوں سے ایمان کی وجہ سے محبت کرو، اور اگر لوگوں سے ناراضگی ہوتی ہے تو اللہ کی خاطر ناراض ہونا چاہیے آپ کو۔
اللہ کی خاطر آپ کو ناراض ہونا چاہیے. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ نے یہ بات نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ غصے میں کب دیکھتے تھے, اللہ کے نبی کو غصہ کب آتا تھا, کہا اذا انتهکت محارم اللہ, اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو پامال ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں, حرام چیزوں کا لحاظ نہیں رکھ رہے لوگ, حرام چیزوں کو حرام باقی نہیں رکھ رہے, حرام چیزوں کا خیال نہیں رکھ رہے لوگ, ایسا کوئی معاملہ دیکھتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آتا تھا. یہ ایمان ہے, آپ اللہ کی خاطر محبت کرنے والے اور اللہ کی خاطر ناراض ہونے والے یا غصہ ہونے والے, ایسے ایمان کو اپنے اندر پیدا کریں. تو جو مسائل ہم سیکھ رہے ہیں ان میں سے پہلا مسئلہ جو آج میں نے ذکر کیا وہ یہ ہے کہ اللہ کی خاطر محبت اور اللہ کی خاطر ناراض ہونے کا طریقہ ہمیں آنا چاہیے. اب اس کے بعد اسی میں دوسرا مسئلہ کیا ہے, دیکھو یہ بات یاد رکھو, اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے یہاں آپ کے پاس ایمان ہے, عمل ہے, توحید ہے, بدعت اور توحید ہے, سنت ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ نیکیاں ہیں ایک طرف, دوسری طرف کفر ہے, شرک ہے, بدعت ہے, گناہ ہیں. یہ ایمان کے اسباب ہیں, یہ ناراضگی کے اسباب ہیں, یہ کسی کو پسند کرنے کی بنیادیں ہیں, یہ کسی کو ناپسند کرنے کی بنیادیں ہیں. لیکن اگر کسی انسان کو, ایک عام مومن کو دیکھیں تو آپ یہ بات جانتے ہیں کہ جو عام مسلمان ہوتا ہے اس کے اندر دونوں قسم کی باتیں آ جاتی ہیں. بسا اوقات اکثر مسلمانوں کی تعداد ایسی ہے جن کے اندر کچھ باتیں ایمان کی ہیں, کچھ باتیں گناہ کی ہیں, کچھ باتیں اللہ کو راضی کرنے والی, کئی باتیں اللہ کو ناراض کرنے والی ہیں. تو ایک ادب یہ بھی ہمیں سیکھنا چاہیے کہ لوگ کیا کرتے ہیں, جس سے راضی ہوئے اس کی خرابیوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں, اور جس کی کسی ایک خرابی سے ناراض ہوئے اس کی ساری خوبیوں پہ پانی پھیر دیتے ہیں. نہیں, یہ دونوں غلط ہیں. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ ایک ہی شخص کے اندر ولا اور برا دونوں اکٹھا ہو سکتے ہیں, یعنی محبت اور نفرت دونوں اکٹھا ہو سکتے ہیں. وہ کیسے؟ کہا وہ ایسے کہ آدمی کے اندر جس قدر ایمان ہوگا اس قدر محبت کریں گے, اور آدمی کے اندر جس قدر گناہ کی بات ہوگی اس قدر ہم اس سے ناراضگی رہے گی. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ صرف محبت ہی محبت کے پھر اس کی غلطیوں پہ ٹوکا نہ جائے, اور ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اکا دکا غلطیوں کو لے کر اتنی نفرت کریں کہ اس کے ایمان کا کوئی بکا معاملہ نہ رہ جائے. دیکھیے دنیا حکمت کی بات کے طور پہ ایک قاعدہ بتاتی ہے, عربی زبان میں کہتے ہیں احبب حبیبك هونا ما عسى ان يكون بغيضك يوما ما وابغض بغيضك يوما ما عسى ان يكون حبيبك يوما ما. کہتے ہیں حکمت کی بات کے طور پر یہ بات بتائی جاتی ہے کہ آپ اپنے دوست سے محبت کرو تو اس بات کا خیال رکھو کہ کبھی یہ دشمن بھی ہو سکتا ہے. آج دوست ہے بھائی ٹھیک ہے, اتنے پورے راز اس پہ کھول دو, کل اگر دوبارہ دشمن ہو گیا تو. اس لیے محبت میں بھی ذرا قابو رکھو, ذرا کنٹرول رکھو. ایسے ہی وہ ابغض بغیضک هونا ما, کسی سے ناراض ہوئے تو بھی جو ہے ایک لمٹ میں رہو. کیوں؟ آج ناراضگی میں جو آیا بک دیا, کل حالات نے پلٹا کھایا وہی دوست ہو گیا تو آج کی باتیں کل شرمندہ نہیں کریں گی تم کو. اس لیے کہتے ہیں حکمت کی بات کے طور پہ آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ جس سے محبت کرے محبت بھی ضابطے قاعدے میں رہ کر کرو, اور کس سے ناراض ہوئے, نفرت ہوئی, لڑائی ہوئی تو بھی ذرا قابو میں رکھو, لمٹ میں رہو, حد میں رہو. یہ حکمت کی بات بتائی جاتی, اسلامی شریعت یہ کہتی ہے. یہ حکمت سے پہلے آپ کے دین و ایمان کا تقاضا ہے کہ ایک آدمی ہے اس کے اندر اچھائیاں بھی ہیں برائیاں بھی ہیں, اس کی جتنی اچھائیاں اتنی محبت کرو اس سے, اس کے اندر جتنی خرابیاں اتنی ناراضگی رکھو. یہ بیلنس کا معاملہ جو ہے نا وہ برابر چلنا. اسی لیے دس لوگ ہیں, دس لوگوں سے میرے تعلقات ایک ہی درجے کے ہو ہی نہیں سکتے اگر ایمان کی وجہ سے اللہ کی رضا کی خاطر تعلقات ہیں. تعلقات سے آگے بڑھ کر اگر محبت کا معاملہ ہے تو سب ان دس لوگوں سے ایک ہی درجے کی محبت نہیں ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی؟ ہر آدمی کے اندر ایمان کا درجہ الگ ہے, ناراض اس کی سرکشیوں نافرمانیوں کا درجہ الگ ہے. اس لیے ہم اور آپ کو یہ سلیقہ بھی آنا چاہیے کہ جب اللہ کی خاطر محبت, اللہ کی خاطر ناراض ہونے کا سلیقہ ہم سیکھ رہے ہیں, یہ بھی ہمیں سیکھنا چاہیے کہ سامنے والے کے اندر ایمان جس درجے کا ہمیں نظر آتا ہے اس درجے کی محبت ہم کریں گے. اور اگر یہ سلیقہ ہم کو آ گیا نا,
تو آپ یقین کریں یہاں سے ہم اور آپ کو نیکیوں کی مدد ملے گی، برائیوں پہ رکنے کی بھی مدد ملے گی، اور یہ طریقہ سامنے والے کو سدھارنے میں بہت مدد ملے گا۔ ایک آدمی ہے، جیسے ہمارا سماج ہے، کوئی بہت برا آدمی ہے، بہت برا آدمی، لوگ جو ہے محض اس لیے کہ کہیں کا عہدے دار ہے، کہیں کا ذمہ دار ہے، کہیں کا لیڈر ہے، فلاں ہے، اس کی عزت ہی عزت کریں گے، اسے کیا پرواہ، کہے گا کہ میں جیسا ہوں ٹھیک ہی ہوں، مجھے سدھرنے کی کیا ضرورت، لوگ تو میرے دروازے پہ آ کے حاضری دیتے ہیں، لوگ تو میرے سامنے آ کر جھکتے ہیں۔ اب اس کو معلوم ہے کہ آپ نے جو ہے اس سے تو محبت کا معیار جو شریعت نے کہہ دیا تھا اسے بھلا دیا آپ نے، اب آپ اس کے سامنے جا کے عاجز ہوتے ہیں، اسے کبھی پتا نہیں چلے گا کہ اسے اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت۔ اس کے بجائے وہ ذمہ دار ہوگا، بڑا ہوگا، جو ہوگا، ایک ذمہ دار کے حصے سے جو مقام ہے وہ دیں، لیکن محبت کا وہ رشتہ آپ ایمان کم ہونے کی وجہ سے، گمراہ ہونے کی وجہ سے، غلط ہونے کی وجہ سے، وہ محبت اسے نہ دیں تو اسے محسوس ہوگا میں اتنا بڑا ہو کر بھی اتنے اچھے لوگ مجھ سے محبت نہیں کرتے، میں اتنا بڑا ہو گیا ہوں لیکن اتنے سارے اچھے لوگ ہیں سماج کے مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ آپ کی یہ محبت اور نفرت اس آدمی کی اصلاح کا سبب بن جائے گی۔ یہی اسلامی شریعت آپ کو سکھاتی ہے کہ آپ یہ بات یاد رکھیں۔ تو دوسری بات جو میں نے کہی وہ یہ کہ یہ محبت اور نفرت کے معاملے میں ایک طرف بھاگنے والا معاملہ بھی نہ کریں، یہ محبت کی تو محبت ہی محبت کر رہے ہیں اور نفرت کی ناراض ہوئے تو ناراض ہی ناراض چل رہے ہیں، نہیں، آدمی کے اندر جس قدر ایمان ہے اسی قدر اس سے ایمان محبت رکھو، اور جس قدر اس کے اندر ناراضگی ہے اتنی ہی ناراضگی رکھو۔ دیکھو ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری باتیں ہمیں سکھائی ہیں، بس ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان باتوں کو سیکھتے نہیں، یا سیکھتے ہیں تو یاد نہیں رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ پیش آیا، ایک صحابی تھے جن کا نام عبداللہ، ان کا لقب حمار تھا، عبداللہ نام تھا، حمار ان کا لقب تھا۔ وہ زمانے جاہلیت میں شراب پینے کی بڑی عادت تھی ان کو، شراب کی لت، حرام ہونے سے پہلے، شراب حرام ہونے سے پہلے، اسلام قبول کرنے سے پہلے وہ شراب پینے کے عادی تھے۔ اسلام قبول کر لیا، ظاہر بات ہے شراب حرام ہو جانے کے بعد پی نہیں سکتے، لیکن وہی بات جو آدمی لت جسے لگ جاتی ہے نا، کئی مرتبہ آدمی ہار جاتا ہے اس لت کے سامنے، وہ طلب جو پیدا ہوتی ہے اس کے سامنے ہار جاتا ہے۔ یہ صحابی حضرت عبداللہ جو ہے شراب پی لی، لایا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوڑے لگائے، بھیج دیا، دوبارہ چند دنوں کے بعد پھر شراب پی، پھر لایا گیا، مارا گیا، بھیج دیا۔ ایسے جب بار بار ہوا، ایک مرتبہ ان کو لایا گیا اور ان کو سزا دی جانے لگی، تو مجلس میں موجود ایک صحابی غالباً حضرت عمر ہی تھے، انہوں نے کہا اخزاہ اللہ ما اکثر ما یؤتا بھی، اللہ اس بندے کو رسوا کرے، کتنی مرتبہ بلا کر اسے سزا دی جاتی ہے، کتنی مرتبہ بلا کر سزا دی جاتی ہے۔ اب آپ بولو شرابی کو ہم سب بھی گالیاں دیتے ہیں نا، شرابی کو ہم سب برا بھلا بولتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اس صحابی کو، ایک صحابی کو دیکھ کر کہا، اللہ کے نبی نے صحابہ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا لا تعینوا الشیطان علی اخیکم، اپنے بھائی کے خلاف شیطان کے مددگار مت بنو، ما علمتو، میں جو بات اس آدمی کے بارے میں جانتا ہوں، انہ یحب اللہ ورسولہ، کہ یہ بندہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا بندہ ہے، شرابی ہے، شرابی ہے، لیکن اللہ کے نبی گواہی کیا دے رہے، کہنے یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا، یہ انصاف ہے، یہ انصاف ہے۔ مسئلہ کیا تھا، ان کا ایمان سچا، ان کی توبہ سچی، سب کچھ سچ، لیکن ایک لت لگی ہوئی اس کی وجہ سے بار بار پی رہے، جو پی وہ آئے اس کی سزا تو دی جا رہی، ان کو چھوڑا نہیں جا رہا ہے، ایسا نہیں اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے اس لیے شراب پیئیں تو بھی چھوڑ دو، نظر انداز کرو، نہیں، ایسا نہیں ہو رہا ہے، ان کو سزا دی جا رہی ہے، بلا کر اللہ کے نبی کوڑے لگا رہے ہیں، اور ہر بار لگا رہے ہیں، جب بھی پکڑے گئے، جب بھی پتا چلا، بلا کر کوڑے لگا رہے ہیں۔ لیکن اس کی وجہ سے یہ کہنا کہ اللہ اسے رسوا کر دے، اللہ کے نبی نے کہا تم شیطان کے مددگار مت بنو اپنے بھائی کے خلاف، یعنی یہ کہ اس کی گناہ کی اسے سزا مل گئی، سزا مل جانے کے بعد اب تو وہ سزا اس کا کفارہ ہے، اور یہ ضابطہ یاد رکھیں، جب کسی گناہ کی سزا دی جائے اور وہ سزا کو وہ قبول کر لے تو یہ سزا اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتی ہے۔ اب وہ سزا دے دی گئی تو گناہ ختم ہو گیا، گناہ ختم ہو جانے کے بعد وہ آپ کا مومن بھائی ہے، آپ کا مسلمان بھائی ہے، آپ اسے برا بھلا کہہ کر، اس کے دل کو ٹھیس پہنچا کر، اس کے اندر ضد نہ پیدا کرو کہ وہ ضد میں آ کے شیطان کے راستے پہ چل نکلے، اس طرح تم نے شیطان کی مدد کر دی۔ کہ اللہ تعین الشیطان علی اخیکم،
یہ سلیقہ ہم کو سیکھنے کی ضرورت ہے کہ دیکھو ہم سب میں سب ایک جیسے نہیں ہیں. اللہ نے کسی کو توفیق دی نیکیوں میں بہت آگے, اللہ نے کسی کو نہیں دی گناہوں میں ہیں. لیکن جو آدمی جتنا ایمان والا اتنی محبت کرو اس سے, اور جتنی اس کے اندر خرابیاں ہیں ان خرابیوں کے مطابق اس کے ساتھ ناراض رہنے اور اللہ تعالیٰ کے کی خاطر غصہ ہونے کا ادب بھی سلیقہ بھی سیکھ کر رکھو. تو بنیادی طور پر آج کے درس میں دو ہی باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں. پہلا مسئلہ میں نے ذکر کیا کہ یہ نیک لوگوں کے ساتھ سلوک کے سلسلے میں اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اللہ کی خاطر محبت کرنا اور اللہ کی خاطر ناراض ہونا سیکھو, یہ بہت ضروری ہے. اسی سے ہمارے دین و ایمان کی حفاظت ہوتی ہے اور اسی سے سامنے والے کو بھی پتا چلتا ہے بھائی ایمان والا ہوں تو اللہ دنیا میں بھی عزت دے رہا ہے, ہر کوئی میری عزت کرتا ہے. اور تو محسوس کرنے والا کرے گا ایمان والا نہیں ہوں اس لیے ساری دنیا ہو کر بھی اہل اچھے لوگ میری عزت نہیں کرتے. یہ پیغام اس کو بھی ملے گا. ہماری اصلاح سامنے والے کی اصلاح کے لیے یہ بنیاد ہے. اور دوسری بات جو میں نے بتائی وہ یہ کہ ایک ہی انسان کے اندر خیر و شر جمع ہو جائیں تو محبت اور ناراضگی بھی ہماری ساتھ ساتھ چلنی چاہیے. ہم راضی بھی ہوں گے ناراض بھی رہیں گے. ہم اتنے ناراض نہیں ہوں گے کہ اسے جو ہے بالکل نکال باہر کریں سماج سے, اور اس قدر آنکھیں بند کر کے بھی نہیں چلیں گے کہ کھلی آنکھوں ہمارے سامنے غلط کر رہا ہے پھر بھی کہیں تم بہت اچھے ہو بہت صحیح ہو, ہمارے سلوک میں رویے میں فرق نہ آئے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ اسلامی شریعت کے سکھائے ہوئے احکام ہیں. آج انہی دو باتوں پر میں اپنی گفتگو کو ختم کر لیتا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نیک اور برے لوگوں کے ساتھ سلوک کرنے کے یہ جو آداب اسلام نے سکھائیں ان آداب کا لحاظ رکھ کر معاملات کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.